तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। मेरी प्यारी दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, उम्मीद करते हैं आप सभी हजरात खैर आफियत से होंगे, ठीक होंगे। हमारी दुआ है अल्लाह पाक आप सबको खैर आफियत से रखे और हम सब की हर नेक व जायज़ हाजतों को पूरा फरमाए, हम सब की हर नेक व जायज़ दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर टाइप कीजिए। तो मेरे प्यारी दोस्तों, मेरी माओ बहनों, आज की इस वीडियो में हम आप सब के लिए एक इतना ज़्यादा ज़रूरी और ख़ास टॉपिक पर बात करने वाले हैं, यानी कि एक ऐसी चीज़ के बारे में बात करेंगे जिसकी वजह से आजकल लोग नुकसान में रहते हैं, जिसकी वजह से परेशान रहते हैं, जिसकी वजह से इंसान परेशान रहता है, जिसकी वजह से लोगों का चैन व सुकून उड़ गया है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, वो और कोई चीज नहीं, वो है जादू टोना। आपने कभी ना कभी कहीं सुना होगा या आपके देखने में आया होगा कि आपके ऊपर या किसी और के ऊपर किसी ने जादू टोना करा दिया, किसी ने बंदिश करा दी, यानी अपने ऊपर, किसी के ऊपर, कारोबार के ऊपर, औलाद के ऊपर, खेती बाड़ी के ऊपर, दुकान धंधे के ऊपर किसी ने बंदिश करा दी, किसी ने जादू करा दी। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा आसान तरीका बताएंगे, एक ऐसा खास अमल बताएंगे कि इस अमल को कर लेने से आपके रोजी रिस्क में बरकतें होंगी, आपकी हाजतें पूरी होंगी और जादू से, बंदिश से छुटकारा हासिल होगा इंशाअल्लाह ताला, और आपकी हर किस्म की परेशानी दूर होगी, हर किस्म की मुसीबत दूर होगी इंशाअल्लाह ताला, और आपकी दिली मुरादें पूरी होंगी। साथ ही साथ आपके मालो दौलत में, आपके कारोबार में, आपके घर में, आपके मकान में खूब बरकतें होंगी इंशाअल्लाह ताला। आज की इस वीडियो को शुरू से आखिर तक आप सभी हजरात लाजमी देखें। अगर आज की इस वीडियो को आपने पूरा देख लिया, अच्छे से समझ लिया इस अमल को करने के तरीके को, तो अगर आपके ऊपर, आपके बिजनेस के ऊपर, आपके कारोबार के ऊपर, आपके दुकान के ऊपर किसी ने जादू टोना करा दिया हो, किसी ने बंदिश करा दिया हो, यानी कि औलाद अगर पढ़ने जाती है, औलाद पर करा दिया हो तो औलाद पढ़ेगी नहीं, आपकी नाफरमानी करेगी। इसी तरह से घर के ऊपर किसी की फैमिली पर जादू करा दिया जाए तो घर में नफरतें होती हैं, लड़ाई झगड़े होते हैं, चैन और सुकून ख़त्म हो जाता है, तरह तरह की बीमारियां घर में आ जाती हैं, घर के लोगों में बीमारियां हो जाती हैं। एक बीमार होता है, दूसरा ठीक होता है, तीसरा बीमार होता है। या आपकी औलाद या आपके भाई बहन या कोई भी काम करते हों, कोई कारोबार करते हों तो कारोबार में तरक्की नहीं होती हो, कारोबार अच्छा चल रहा था, बिजनेस अच्छा चल रहा था, बिजनेस डाउन हो जाए, या फिर काम धंधे में दिल ही ना लगे, कारोबार में दिल ही ना लगे, या आपके शौहर हों या आपके भाई हों, आपकी औलाद हो, आपके बेटे हों, पहले तो अच्छे से काम करते थे, अच्छे से बर्ताव करते थे, अच्छे से पढ़ते थे या अच्छे से कमाते थे, लेकिन अब ना काम में दिल लगता है, ना कमाई में बरकत होती है। अचानक से मालूम नहीं क्या हुआ कि इन कामों से दिलचस्पी उनकी ख़त्म होती जा रही है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको जादू टोने का तोड़ बताएंगे, बंदिश से छुटकारा आप कैसे पाएंगे उसका तोड़ बताएंगे इंशाअल्लाह ताला। अगर आपने यकीन के साथ इस अमल को कर लिया तो इस अमल की बरकत से आपके घर में कितना भी पुराना जादू टोना कराया गया हो, कैसा भी बंदिश हो या कैसी भी मुसीबत हो, परेशानी हो, सब दूर हो जाएगी, कैसी भी बीमारी हो इंशाअल्लाह ख़त्म हो जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप इस वीडियो को अभी तक देख रहे हैं, यहाँ तक देख लिया है, तो अब आप इस वीडियो को छोड़कर हरगिज़ ना जाएं और ना ही इस वीडियो को स्किप करके देखें। होता ये है, हम किसी वीडियो को देखते हैं तो 1 मिनट यहाँ से बढ़ा दिया, वहाँ से बढ़ा दिया, स्किप कर दिया। इससे होता यह है कि हमें सही तरीके से किसी भी वजीफे का तरीका, किसी अमल का तरीका पता नहीं चल पाता और हम सही तरीके से अमल को नहीं कर पाते, इस वजह से फ़ायदा नहीं होता। बेकार की चीज़ें देखने के लिए लोगों के पास पूरा दिन पड़ा होता है, लेकिन जब ऐसी ज़रूरत की वीडियो होती है, ऐसी पावरफुल वीडियो होती है, ऐसी प्यारी वीडियोज़ होती हैं, तो क्यों नहीं हम इन वीडियोज़ को पूरा देखते हैं। इसलिए आप सबसे गुजारिश है, इस वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखिए। देखिए, अगर आपके घर में जादू है या किसी भी किस्म का असर है आपके ऊपर या आपके घर के किसी भी मेंबर के ऊपर, आपके भाई पर, बहन पर, बेटी पर, बेटे पर, औलाद पर, शौहर पर, बीवी पर, माँ बाप पर या किसी के ऊपर,
یا کسی بھی قسم کی بیماری ہے یا آپ کی کوئی حاجتیں ہیں جو پوری نہیں ہو رہی ہیں، آپ کے گھر میں پریشانیاں ہیں، طرح طرح کی مشکلیں ہیں، یا آپ کوئی بھی کام شروع کرنے جاتے ہیں تو اس کام میں رکاوٹ آ جاتی ہے، آپ کوئی بھی کام میں ہاتھ ڈالتے ہیں وہ کام بگڑ جاتا ہے، آپ جس کام کے لیے قدم اٹھاتے ہیں اس کام میں آپ کو کامیابی حاصل نہیں ہوتی ہے، آپ کے کام رک جاتے ہیں، بگڑ جاتے ہیں، اٹک جاتے ہیں، تو آپ اس عمل کو ضرور کیجئے گا، کیونکہ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ آپ کا بزنس اچھا خاصا چل رہا تھا، آپ کا کاروبار اچھا خاصا چل رہا تھا، لیکن اچانک سے وہ کاروبار بند ہو گیا، برکت ختم ہو گئی، یعنی برکت چلی گئی، دکان ہے، بزنس ہے، تو جو بھی کاروبار آپ کا چل رہا تھا وہ ڈاؤن ہوتا چلا جاتا ہے، جو گراہک تھے وہ گراہک چلے گئے، گراہک نہیں آتے دکان پہ، کام دھندہ بالکل نہیں چلتا، اور اگر آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ آپ کا بزنس، آپ کو کاروبار بالکل ختم ہوتا جا رہا ہے، تو اس کی ایک وجہ جادو ٹونا اور بندش بھی ہوتی ہے، کیونکہ کبھی کبھار دشمنی میں، نفرت میں بندش لگوا دیتے ہیں یا پھر کوئی جادو ٹونا کروا دیتے ہیں، تو یہ خاص وظیفہ، یہ خاص عمل انہی لوگوں کے لیے ہے۔ یا کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ گھر میں کوئی نہ کوئی بیمار ہوتا ہے اور ان پر کسی بھی قسم کی کوئی بھی دوا اثر نہیں کرتی، علاج کراتے ہیں فائدہ نہیں ہوتا، یا پھر ایسا ہوتا ہے کہ گھر کا ایک فرد بیماری سے ٹھیک ہوتا ہے تو دوسرا بیمار ہو جاتا ہے، دوسرا ٹھیک ہوتا ہے تو تیسرا بیمار ہو جاتا ہے، یا آپ کے گھر میں کوئی ایسا ہے جس کو آپ نے بہت ڈاکٹرز کو دکھا لیا، حکیموں کو دکھا لیا، طبیبوں کو دکھا لیا، لیکن دوا اثر نہیں کرتی، بیماری سے چھٹکارا نہیں ہو رہا۔ تو میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، کچھ غلطیاں تو خود ہماری ہی ہوتی ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم ان غلطیوں کو سدھاریں۔ سب سے پہلے تو ہمیں یہ چاہیے کہ اگر ہمارے گھر میں کوئی بیمار ہے تو ہم اس کی طرف سے صدقہ کریں۔ اگر آپ صدقہ کرتے ہیں تو صدقہ ایسی چیز ہے جس کی برکت سے بلائیں ٹل جاتی ہیں، مصیبتیں ٹل جاتی ہیں، بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں، مصیبتیں ٹل جاتی ہیں، پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں۔ تو اگر آپ کے گھر میں کوئی بیمار رہنے لگا ہے، آپ نے کافی علاج کرا لیا لیکن اس کے باوجود بھی فائدہ حاصل نہیں ہو رہا ہے، اس کا جو مرض ہے اس میں سدھار نہیں آ رہا ہے، فائدہ نہیں ہو رہا ہے، ہمیں چاہیے کہ سب سے پہلے ہم صدقہ کریں۔ اگر آپ صدقہ کریں گے تو انشاءاللہ اس کی برکت سے آپ کی بلائیں، پریشانیاں بھی ٹل جائیں گی اور آپ کو ثواب بھی ملے گا، آپ کے روزی رزق میں اور مال و دولت میں بھی برکت ہوگی، اور اگر کوئی بیمار حال ہے تو اس کی بیماری ختم ہو جائے گی، اس کے اوپر سے بلائیں ٹل جائیں گی۔ اس کے علاوہ آپ اس عمل کو بھی کریں، اس وظیفے کو بھی کریں۔ میں بتانے جا رہا ہوں، آپ اس عمل کو اچھے سے سمجھ لیجئے کہ آپ کو یہ عمل کیسے کرنا ہے، کیا پڑھنا ہے، آپ چاہیں تو اس عمل کو لکھ بھی سکتے ہیں۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، ویڈیو میں آگے ہم بڑھیں گے، عمل کرنے کا طریقہ جانیں گے، اس سے پہلے آئیے ہزاروں اللہ کے بندے اس ویڈیو کو انشاءاللہ دیکھیں گے، دیکھ رہے ہوں گے، تو آپ سبھی حضرات بھی اس دعا میں شامل رہیں، اس دعا میں وہ بھی شامل ہوں گے اور آمین کہیں گے، اس لیے آپ بھی اس دعا میں شامل رہیے اور آمین ضرور کہیے۔ بہت ہی پیاری دعا ہم کرنے جا رہے ہیں، ساتھ میں اس دعا میں شامل رہیے اور آمین ضرور کہیے۔ کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا گیا آمین کب قبول ہو جائے اور ہم سب کی حاجتیں پوری ہو جائیں، ہم سب کی مرادیں پوری ہو جائیں۔ تو آئیے دعا کرتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ سب درود شریف پڑھ لیجئے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، اے ہمارے رب، اے ہمارے پروردگار، ہم گناہگار ہیں، خطا کار ہیں، سیاکار ہیں، میلے کچیلے ہیں مولا، اپنی گناہوں پر شرمندہ ہیں۔ یا اللہ، ہماری اس شرمندگی کو قبول فرما۔ یا اللہ، ہماری، ہمارے ماں باپ کی، پیر و مرشد کی، اساتذہ کی، مرشدوں کی، بزرگوں کی اور ساری دنیا کے مسلمانوں کی بے حساب مغفرت فرما۔ مولا تعالی ہمارے روزی میں، رزق میں، علم میں، عمل میں، صحت میں، عمر میں خوب برکتیں عطا فرما۔ مالک و مولا عز و جل ہم سب کے روزی رزق میں، علم و عمل میں خوب برکتیں عطا فرما۔ مالک و مولا عز و جل
जो बे औलाद हैं उन्हें नेक व सालिह औलाद अता फरमा। जिन मेरे भाई बहनों की शादियां नहीं हो रही, जो अच्छे रिश्ते के इंतज़ार में बैठे हैं, मौला ताला उनके लिए नेक से नेक अच्छे से अच्छे रिश्ते के गैब से असबाब पैदा फरमा। जिनकी शादियां नहीं हो पा रही उनके लिए गैब से शादी के असबाब पैदा फरमा, शादी के इंतज़ामात पैदा फरमा। मालिक मौला अज़्ज़ा वजल जो बेरोज़गार हैं उन्हें अच्छा रोज़गार अता फरमा। जो बीमार हाल हैं उन्हें शिफाए कामिला दाइमा आजिला अता फरमा। जो जिस परेशानी में मुब्तला है उन्हें उनकी परेशानियों से नजात अता फरमा, उनकी मुसीबतों से उन्हें छुटकारा अता फरमा। मालिक मौला अज़्ज़ा वजल हम सब के दिलों में जिसकी जो भी नेको जायज़ हाजतें हैं, जिसकी भी जो भी नेको जायज़ मुरादें हैं, मौला ताला हम सब की हर नेको जायज़ हाजतों को अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के सदक़े में पूरा फरमा। हम सब की हर नेको जायज़ मुरादों को, दिली मुरादों को अपने फजल करीमी से पूरा फरमा। मालिक मौला अज़्ज़ा वजल हम सब को दुनिया व आखिरत दोनों की ज़िल्लत और रुसवाई से बचा, दुनिया व आखिरत दोनों की खूब खूब कामयाबियाँ अता फरमा। मालिक मौला अज़्ज़ा वजल प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के सदक़े में हमारा ईमान पे खात्मा नसीब फरमा। रोज़े महशर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के शफाअत नसीब फरमा। जन्नतुल फिरदौस में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का पड़ोस नसीब फरमा। मालिक व मौला अज़्ज़ा वजल जो भी मेरे भाई बहन इस वीडियो को देख रहे हैं वो जिस भी परेशानी में मुब्तला है उन्हें उनकी परेशानियों से छुटकारा अता फरमा। हज़रत गौसे आज़म दस्तगीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सदक़े में हम गुनहगारों की हर नेक को जायज़ दुआ कबूल मकबूल फरमा। आमीन सुम्मा आमीन बिजाही ख़ातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, कमेंट बॉक्स में जाइए और जा करके आमीन ज़रूर टाइप कीजिए। सवाब की नीयत से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कम अज़ कम अपने कुछ करीबी लोगों में इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाएं। आज की इस वीडियो में आप जानेंगे 7 नीम के पत्तों पर किया जाने वाला ऐसा ख़ास अमल। इस अमल को कर लेने से आपकी हर किस्म की परेशानी दूर हो जाएगी, हर किस्म की बीमारी दूर हो जाएगी। 7 नीम के पत्तों पर यह अमल करें। नीम के पत्तों पर आप यह अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला हर किस्म के जादू टोने से आपको छुटकारा मिलेगा, हर किस्म के बंदिश से आपको इंशाअल्लाह ताला नजात मिलेगी। तो सबसे पहले ये जान लें कि ये अमल आपको कितने दिन करना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, ये अमल आप सभी को सिर्फ 1 दिन करना है। आप कौन सा दिन करेंगे? तो आप किसी भी दिन कर सकते हैं। आप जुमे के दिन कर सकते हैं, शनिचर के दिन कर सकते हैं, इतवार के दिन कर सकते हैं, पीर शरीफ के दिन यानी सोमवार के दिन भी कर सकते हैं, मंडे को। आप ट्यूसडे को यानी मंगल को भी कर सकते हैं, आप बुध के दिन भी कर सकते हैं, आप जुमे रात के दिन भी इस अमल को कर सकते हैं। बस आपको किसी भी 1 दिन ये अमल करना है। 1 दिन का ये अमल है। उम्मीद है आप समझ गए होंगे। अब आपका सवाल होगा किस टाइम ये अमल करना है, किस वक्त में, किस पहर में ये अमल करना है। तो आप इस अमल को किसी भी वक्त में कर सकते हैं, किसी भी पहर में कर सकते हैं, सुबह में, शाम में, दिन में या रात में। आप फजर के वक्त भी अमल कर सकते हैं, जोहर के वक्त भी अमल कर सकते हैं। आप इस अमल को असर के वक्त, मगरिब के वक्त या इशा के वक्त भी कर सकते हैं। उम्मीद है आप समझ गए होंगे। दिन में, रात में, सुबह में, शाम में, जिस टाइम आप इस अमल को करना चाहें, जिस वक्त आप ये अमल करना चाहें। नीम के पत्तों पर ये अमल आपको करना है। नीम के पत्तों का ये अमल आप किसी भी वक्त कर सकते हैं। आप इस अमल को किसी भी पाक साफ जगह पर बैठकर करें। आप बेड पर बैठकर कर सकते हैं, आप चटाई पर बैठकर कर सकते हैं। आप बेहतर होगा अपने मुसल्ले पर बैठकर करें, यानी जाए नमाज पर बैठकर करें। और ना आप सोफे पर भी कर सकते हैं, चेयर पर भी कर सकते हैं, काउच पर भी कर सकते हैं, चारपाई पर भी कर सकते हैं। किसी भी पाक साफ जगह पर बैठकर आप ये अमल कर सकते हैं। किसी भी पाक साफ जगह पर आप बैठकर कर सकते हैं। याद रहे, इस अमल के लिए आपका पाक व साफ होना और बावजू होना ज़रूरी है। नापाकी की हालत में और बिना वजू के आप इस अमल को न करें। पाक साफ हो तो इस अमल को करें और बावजू हो यानी वजू कर लें। वजू आपका पहले से है तो अच्छी बात है, और वजू नहीं है तो अच्छे से पहले आप वजू कर लीजिए, फिर आप इस अमल को करने बैठिए। आपको करना क्या है कि आपको 7 नीम के पत्ते ले लेने हैं। 7 अदद यानी गिन लें, आप गिनती करके 7 आप नीम के पत्ते ले लें
اور عمل پڑھنے بیٹھ جائیں، وظیفہ کرنے بیٹھ جائیں۔ ہم نے بتا دیا آپ کسی پاک و صاف جگہ پر یہ عمل کر سکتی ہیں۔ سب سے پہلے آپ کو 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، 3 بار درود شریف پڑھیں، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا ہدیہ پیش کریں۔ سب سے پہلے 3 بار درود شریف پڑھیں، 3 ٹائمز۔ کوئی بھی درود پاک آپ پڑھ سکتی ہیں، بہتر ہوگا آپ درود ابراہیمی پڑھیں جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں۔ تو آئیے جان لیتے ہیں درود ابراہیمی، ہم آپ کو پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں، ہر مسلمان کو یاد ہوتی ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں، یہ ہے درود ابراہیمی، آپ اسے 3 بار پڑھ سکتی ہیں۔ اور آپ درود ابراہیمی آپ کو نہ یاد ہو تو آپ کوئی بھی درود شریف پڑھ سکتے ہیں۔ آپ اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بھی ایک درود پاک ہے، صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اسے بھی 3 بار پڑھ سکتے ہیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہو گیا 1 بار، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ ہو گیا 2 ٹائمز یعنی 2 بار، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ ہو گیا 3 بار۔ آپ صلی اللہ علی محمد یہ بھی ایک درود پاک ہے، آپ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علی محمد یہ ہو گیا 1 بار، صلی اللہ علی محمد یہ ہو گیا 2 بار، صلی اللہ علی محمد یہ ہو گیا 3 بار۔ کوئی بھی درود شریف آپ 3 بار پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد آپ کو 20 بار سورہ کوثر پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن سورہ کوثر پڑھنے سے پہلے آپ کو سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، سورہ فاتحہ یعنی الحمد شریف۔ تو سب سے پہلے 3 بار درود شریف پڑھیں، پھر سورہ فاتحہ پڑھیں۔ آپ کو سورہ فاتحہ 1 بار پڑھنا ہے، ہم آپ کو سورہ فاتحہ پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ یہ سورہ فاتحہ الحمد شریف ہر مسلمان کو یاد ہوتی ہے، آپ 1 بار پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد آپ کو سورہ کوثر پڑھنا ہے۔ سورہ کوثر کتنی بار پڑھنا ہے؟ آپ کو سورہ کوثر 20 بار پڑھنا ہے۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے اور کیا پڑھنا ہے آپ کو، اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے، سب جانیں گے اسی ویڈیو میں۔ تو ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش کریں گے کہ اگر آپ حضرات ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس پیارے سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو نیچے لال رنگ کا ایک بٹن ہوگا، ریڈ کلر کا بٹن ہوگا، اسے دبا کر کے آپ سبھی حضرات چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے۔ ساتھ ہی ساتھ بغل میں ایک نوٹیفیکیشن بیل ہوگا، ایک بیل کا آئیکن ہوگا، اسے دبا کر کے آل پہ پریس کر لیں۔ اس سے ہوگا یہ کہ آنے والی آپ کی تمام ضرورت کی ویڈیوز جو اس چینل پر اپلوڈ ہوں گی ان کی نوٹیفیکیشنز آپ تک سب سے پہلے پہنچ آتی رہیں گی اور آپ ان ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ پائیں گے۔ تو ویڈیو کو بھی لائک ضرور کر دیں، آپ کی ایک لائک سے یہ ویڈیو کسی ضرورت مند تک پہنچ سکتی ہے، بالکل فری ہے، آپ کا کچھ نہیں جائے گا، لیکن آپ کی ایک لائک سے یہ ویڈیو کسی ضرورت مند تک پہنچ سکتی ہے، کسی کا بھلا ہو سکتا ہے، کسی کا فائدہ ہو سکتا ہے، اس لیے ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجئے، اس سے ہمارا حوصلہ بھی بڑھے گا، ہماری حوصلہ افزائی بھی ہوگی۔ تو ویڈیو کو لائک لازمی کریں اور اچھی بات کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، تو ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں، اپنے دوستوں میں، رشتہ داروں میں، پڑوسیوں میں، قریبی لوگوں میں ضرور پہنچائیں، کم از کم اپنے کچھ قریبی لوگوں تک اس ویڈیو کو ضرور پہنچائیں۔ آئیے اس پیاری سی ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں۔ یاد رہے ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں، کیونکہ اتنی بڑی دنیا میں آپ ہمیں کہاں ڈھونڈیں گے، اس لیے یہ کام ضرور کر دیں۔ آئیے ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں، دھیان سے سنیے، اس عمل کو کرنے کا طریقہ اچھے سے سمجھیے۔ تو ہم نے آپ کو بتایا کہ آپ کو
سورہ کوثر پڑھنی ہے 20 بار. ہم آپ کو پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں. سورہ فاتحہ کے بعد آپ فوراً سورہ کوثر پڑھیں گے تو آپ کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم نہیں پڑھنا ہے بلکہ صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ کوثر پڑھنا ہے. پر چونکہ ہم آپ سے بات کر رہے تھے اس لیے ہم اعوذ باللہ بھی پڑھیں گے. ہم آپ کو سمجھا رہے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. یہ ہم نے آپ کو 3 بار سورہ کوثر پڑھ کر سنایا. ایسے ہی آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ 20 بار پڑھنا ہے سورہ کوثر. اس کے بعد آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے اور 1 بار سورہ اخلاص پڑھنا ہے. ٹھیک ہے, آپ کو 1 بار سورہ اخلاص پڑھنا ہے. ہم آپ کو پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. سورہ اخلاص پڑھنے کے بعد آپ آخر میں بھی 1 بار یا 3 بار درود شریف پڑھ لیں. تو شروع میں ہم نے 3 بار درود شریف پڑھی تھی اس لیے آخر میں بھی 3 بار درود شریف پڑھ لیں. شروع میں 1 بار بھی پڑھ سکتے ہیں, بہتر ہوگا 3 بار درود شریف پڑھیں اول و آخر, یعنی شروع میں بھی اور آخر میں بھی 3 بار درود شریف پڑھ لیں. وہی والی درود پاک آخر میں بھی پڑھیں جو آپ نے شروع میں پڑھی تھی. 1 بار وظیفہ کرنے کا طریقہ اچھے سے سمجھ لیجئے, دوبارہ ہم آپ کو بتا دیتے ہیں. سب سے پہلے آپ کو 3 بار درود پاک پڑھنا ہے. پھر آپ کو 1 بار سورہ فاتحہ یعنی الحمد شریف پڑھنا ہے. پھر آپ کو 20 بار سورہ کوثر پڑھنا ہے. پھر آپ کو 1 بار سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ شریف پڑھنا ہے. اور آخر میں بھی 3 بار آپ کو درود پاک پڑھنا ہے. اس طریقے سے آپ کو یہ عمل کرنا ہے. عمل کرنے کا پورا طریقہ آپ نے جان لیا اور اچھے سے سمجھ لیا. اس کے بعد آپ کو نیم کے پتوں پر دم کر دینا ہے. ٹھیک ہے, آپ سمجھ گئے. نیم کے پتوں پر دم کر دیں اور ہاتھ اٹھا کر اپنے حاجتوں کے لیے, اپنے روزی رزق میں برکت کے لیے دعا کریں. غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وسیلے سے دعا کریں. دعا کے شروع اور آخر میں درود شریف ضرور پڑھیں اور اس یقین کے ساتھ دعا کریں انشاءاللہ آپ کی دعا اللہ پاک قبول فرمائے گا. آپ کی حاجت ضرور پوری ہوگی, آپ کی پریشانی ضرور ختم ہوگی. اور آپ نیم کے پتوں پر دم کر لیں, ساتھ ہی آپ پانی بھی لے لیں, پانی پر بھی دم کر لیں. پانی کو خود بھی پی لیں, گھر والوں کو بھی پلا دیں, یا جو بیمار ہو یا شک ہو جس کے اوپر جادو وغیرہ کیا گیا ہے اسے بھی آپ پلا دیں. آپ یہ بھی کر سکتے ہیں, آپ کو شک ہے آپ کے دکان میں یا آپ کے کاروبار کی جگہ پر یا آپ کے گھر یا مکان میں جادو ہے تو پانی کو آپ اپنے گھر کے کونوں میں چھڑک دیں. ٹوائلٹ باتھ روم کے کونوں میں نہیں, دوسرے جو آپ کا برآمدہ ہو یا کمرے ہوں گھر میں تو آپ اس کے کونوں میں چھڑک دیں. نیچے نہیں چھڑکنا ہے آپ کو, پانی کو اونچائی پر تھوڑا تھوڑا دیواروں پر چھڑکنا ہے, پانی زمین پہ نہ گرے. امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے. اور اس پانی کو آپ رکھ لیں, آپ کوئی بھی بیمار ہو تو اسے پلا دیں, کوئی بھی پریشانی ہو اسے پلا دیں. اب نیم کے پتوں کو کیا کرنا ہے آپ کو کرنا یہ ہے کہ نیم کے پتوں کو آپ کو ابال لینا ہے. یعنی ہم گرم کرتے ہیں نا پانی, اس طرح ابال لیں نیم کے پتوں کو اور اسی پانی سے آپ غسل کر لیں. یا جو بیمار ہو یا شک ہو جس کے اوپر جادو ہے, ٹونا ہے, یا جس کو نظر لگی ہے, بری نظر ہے, نظر بد ہے, اس کو اس پانی سے نہلا دیں. یاد رہے ایسی جگہ نہلائیں کہ پانی گٹر میں نہ جائے. کہیں سوکھی مٹی ہو وہاں نہلا دیں, آنگن وغیرہ میں. اور اگر آپ کے گھر میں مٹی نہیں تو چھت پہ یا ایسی جگہ پہ نہلائیں کہ جہاں پانی گٹر میں نہ جائے یا نیچے نہ جائے, پانی سوکھ لے, یا تو مٹی سے سوکھ جائے یا پھر دھوپ سے یا ہوا سے سوکھ جائے. پانی کی بے ادبی نہ ہو, اس بات کا خاص خیال رکھیے گا آپ. اچھا, اب اگر کوئی کہے ہمارے پاس ایسی جگہ نہیں کہ پانی ہم چھت پہ نہائیں یا پھر مٹی میں نہائیں, تو آپ کوشش کر لیں کہ ایسی جگہ پر چلے جائیں, وہاں جا کر نہا لیں. جب بھی آپ کو موقع ملے آپ نہا لیں اور اس پانی کو پی لیں. یعنی جو پانی آپ نے رکھا تھا اس پر دم کر لیں اور اسے پی لیں. نیم کے پتوں کا غسل کرنا ہے آپ کو, لیکن کن باتوں کا خیال رکھنا ہے آپ کو؟ گٹر میں, باتھ روم میں نہیں نہانا ہے, پانی گٹر میں نہیں جانا چاہیے, نالے میں نہیں جانا چاہیے, پانی کی بے ادبی نہیں ہونی چاہیے. امید ہے آپ سب کچھ اچھے سے سمجھ گئے ہوں گے. سارا طریقہ ہم نے آپ کو اچھے سے سمجھایا, بتانے کی کوشش کی. پھر بھی اگر کچھ آپ کو سمجھ میں نہ آیا ہو یا ہم سے کچھ رہ گیا ہو تو آپ کامنٹ باکس میں آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں. تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں, ثواب کی نیت سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں. میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا, پھر حاضر ہوں گا. تو آپ سبھی اپنا اور اپنے محبت کرنے والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے. دعاؤں کی گزارش,
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔